بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام دیکھنے اور سننے والے احباب کو نیچرل ہیلتھ ٹپس میں خوش آمدید۔ ناظرین، ناک کی بڑی ہوئی ہڈی کو ختم کرنے کے لیے ناک میں ڈرل کی جاتی ہے۔ گوشت کٹ جاتا ہے، تھوڑے عرصے بعد دوبارہ گوشت بڑھ جاتا ہے، اسی طرح پھر سے ڈرل کر کے گوشت کاٹ دیا جاتا ہے۔ لیکن آج جو نسخہ میں آپ کو بتاؤں گا، اس سے نہ صرف ناک کی بڑی ہوئی ہڈی رک جائے گی بلکہ کان، حلق اور سینے کے امراض کے لیے بھی یہ نسخہ بہت مفید ہے۔ اس کے استعمال سے گلے کے غدود بھی ٹھیک ہو جائیں گے۔ اجزائے نسخہ بتانے سے پہلے آپ سب دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز آپ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ کستے شیری 10 گرام، ملٹھی 10 گرام، چھوٹی الائچی 10 گرام، سنا پتی 6 گرام۔ سنا کی صرف آپ نے پتیاں استعمال کرنی ہیں، اس کی ڈنیاں یوز نہیں کرنی۔ خشک بیر 30 گرام۔ یہ سب اجزاء آپ کو کسی بھی پنساری کی دکان سے بڑی ہی آسانی سے مل جائیں گے۔ تمام اجزاء کو پیس کر صفوف بنا لیں اور کسی ہوا بند جار میں محفوظ کر لیں۔ آدھی چمچ صبح و شام استعمال کریں۔ چھوٹے بچوں کے لیے 1 یا 2 چٹکی شہد کے ساتھ ملا کر استعمال کریں۔ ہفتہ 10 دن استعمال کریں، انشاءاللہ تعالی بہتری آئے گی۔ مکمل شفا کے لیے اس کا استعمال وقفے سے جاری رکھیں۔ ناظرین، ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ مزید اچھی ویڈیوز اور ٹپس کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ شکریہ۔